सियालकोट मोटरवे रेप केस जो है आबद मल्ली और वो बग्गा। नईम साहब, ये आपको पता है, ये उस वक्त बड़ी हाइप हुई थी केस की और बड़ा दहशतनाक किस्म का ये केस था कि एक बच्चों के सामने और वहाँ पे एक अकेले में एक मोटरवे बनाई गई और वहाँ पे कोई पुलिस की गश्त नहीं थी और वो खुली हुई थी, उस पर ट्रैफिक जा सकती थी। वहाँ पे उस वक्त बस ज़िम्मेदारान ने ये कहा कि अभी वो नहीं बनी है और इस वजह से है, लेकिन हमारा ये सवाल है कि ये सारा स्टेट की ज़िम्मेदारी होती है कि अगर कोई सड़क बनाई है, उन्हें रोड बनाई है, अगर वो ओपन कर रहे हैं तो उसकी पूरी चीज़ें होनी चाहिए, सिक्योरिटी कम से कम सबसे पहले होनी चाहिए। तो ये केस जो अब तक इतना लंबा क्यों चला, इसके पे छोटी सी मैं एक बात करूँगा। आपको मालूम है, इससे पहले हम हाफजाबाद केस की बात कर लेते हैं, छोटी सी इस केस पे आते हैं ये क्या है। हाफजाबाद की केस की बात कर लेते हैं कि उधर दो मियाँ बीवी हैं, वो कहीं पे खोखे के पास ब्रेक लगाते हैं, वहाँ पे कोई एक शख्स होता है, वो उनको देख लेता है, अपने 3-4 दो साथियों को बुला लेता है, उनको वो लेके साइड पर चले जाते हैं, फिर उसके बाद उनके ऊपर तशद्दुद करते हैं, फिर उस लड़की के साथ जो उसकी बीवी होती है बंदे के साथ रेप करते हैं। इस तरह फिर का वाक़या एक चूंग में भी हुआ, ठीक है जी। अच्छा, अब इन वाक़यों में हाफजाबाद में आपको पता है कि वो 6-7 या 4-5 जो मुलज़म थे, एक के अलावा बाकी सारे पुलिस मुकाबले में चले गए, उनको जहन्नम वासिल हो गए या फिर जो भी हुआ। वो क्यों हुआ, इतनी जल्दी फ़ैसला क्यों हुआ, उनके साथी छुड़ाने क्यों आए? कि उसकी एक वीडियो एविडेंस थी, जो उन्होंने खुद ही एक वीडियो बनाई थी, एक वीडियो बना ली ये घिनौना काम करते हुए वीडियो बना ली, और वीडियो बनाने के बाद वो वीडियो कहीं किसी महफिल में, डेरे पे, दोस्तों में शेखियाँ मारने के लिए, वो पता ये चला कि वो इससे पहले भी ऐसी वारदातें करते रहे। तो वो वीडियो वो दिखाते दिखोते रहे। तो वहीं से वीडियो किसी ने जैसे होता है कि यार मिन्नतें दी, अब उसने एक एतबार वाले बंदे ने ले ली, उससे बाद उससे अगले किसी और को उसने दिखाया, उसने कहा यार मिन्नतें दे। अब जिसके पास वीडियो आई उसके लिए उस वीडियो को वो अहमियत नहीं थी जो पहले वाले ने दी, उसने अपने एतबार वाले को दी, आगे गई। जब आगे गई उसके बाद एकदम से अचानक वो हाफजाबाद के अंदर फैल गई और फिर पूरे पाकिस्तान के अंदर फैल गई, जिसके ऊपर पुलिस को एक्शन में आई और पुलिस ने एक्शन किया और उनको साथी छुड़ाने आए। और कुछ हाफजाबाद पुलिस की तरफ से साथी छुड़ाने के लिए पुलिस मुकाबला हुआ, वो CCD की तरफ से 1-2 लोगों का हुआ। जो एक बंदा बच गया या वो भी, उसके ऊपर क्या चल रहा है वो एक अलग बहस है, लेकिन मैं इस तरफ वापस आता। इसी तरह चूंग में वीडियो बनाई उन्होंने, और वो वीडियो की वजह से ही वो आप खुद ही बाद में किसी पे लीक हुई, कैसे हुई, वो पकड़े गए। इसमें 2-4 केस और भी हैं। हाफजाबाद वाला 6 माह पुरानी थी इस तरह। अब ये फैसला आपके सामने महीनों में है क्या दिनों में हो गया। अब ये 2021 में मेरा ख्याल है फरवरी 2021 या ऐसा कोई मंथ है, उसमें ये सानिया होता है, और 20 मार्च 2021 को इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत आबद मल्ली और क्या नाम था उसका, शफकत बग्गा, इन दोनों को सजाए मौत दे देती है। और 25 मार्च 2021 को ये सजाए मौत को के ख़िलाफ़ अदालत आलिया से हाई कोर्ट में रजू कर लेते हैं, उधर अपील दायर कर देते हैं। इतनी देर केस क्यों चला? इसकी वीडियो एविडेंस नहीं थी और वो बहुत सारे चीज़ें थी, हमारी प्रोसिक्यूशन वगैरह लेट। आप ये ज़रा सोचें, 25 मार्च 2021 को इन्होंने सज़ाओं के ख़िलाफ़ अपील दायर की, उसका फ़ैसला आज आ रहा है। इसमें मैं अदालती निज़ाम को कुछ नहीं कहूँगा, अदालतें तो चलती हैं एविडेंस के ऊपर, एविडेंस के ऊपर। अभी चंद दिन पहले मैं एक SP साहिबा के पास एक केस में बैठा हुआ था, सामने बात हो रही थी। वो मेरे सामने एक पार्टी को उन्होंने कहा जी उन्होंने बड़ा मारा, तशद्दुद किया, ये किया, वो किया। उन्होंने कहा जनाब SP साहिबा ने कि जी मैनू तुसी या तो मेडिकल लिया दो या कोई वीडियो दे दो। क्या मेडिकल लिया दो या वीडियो? अब मेडिकल और वीडियो के बिहाफ पे आपने फैसले करने हैं, तो आपकी इन्वेस्टिगेशन किधर गई? एक बंदा कह रहा है जी हमें जलीलो ख्वार कर दिया गया, हमें मारा पीटा गया, उसको चोटें भी आई, लेकिन मेडिकल हमारा 1820 का पता नहीं कब का जो कानून है वो चल रहा है मेडिकल के ऊपर। वो क्या है?
وہ یہ ہے کہ اگر سر پہ چوٹ لگی ہے اور نیچے سے ہڈی اگر نظر آ رہی ہے تو دفعہ لگے گی، جس پہ ایف آئی آر درج ہو رہی ہے۔ اگر کسی چھری ماری ہے، یہاں پہ کٹ لگ گیا ہے، اگر ہڈی نظر نہیں آ رہی تو دفعہ نہیں لگے گی، ہڈی آنی ضروری ہے، ٹھیک ہے نا۔ اب وہ لوگ کہاں سے لائیں؟ میڈیکل نہیں آنا تو وہ ایف آئی آر نہیں ہونی، اور ویڈیو نہیں ہے، ایویڈنس نہیں ہے تو ایف آئی آر نہیں ہونی، ٹھیک ہو گیا۔ بندے کو ذلیل کیا، مارا کٹا، جتیاں ماری، برا حال، پولیس نے کیا کیا؟ 751 کر دی۔ 751 کیوں کی؟ ملزم کو فائدہ دینا، بچانا ہے۔ یہ کچھ چیزیں ہیں جو ان کو ارباب اختیار کو یہ دیکھنی چاہیے۔ آپ اس طرف آ جائیں، یہ والے ان کو جو سزائے موت جو قائم کی گئی ہے، لگائی گئی ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ یہ بہت پہلے ہو جانا چاہیے تھا، اور ابھی بھی یہ عابد ملی اور موٹر وے کیس ہوتے رہیں گے، حافظ آباد چونگ والے کیس ہوتے رہیں گے، ہوتے رہیں گے۔ کیوں ہوتے رہیں گے؟ کیونکہ ہمارے یہاں پہ سزا کا نظام وہ تھوڑا سلو ہے، پروسیکیوشن اور جو چالان بنانے والے لوگ ہیں پتہ نہیں شاید ٹرینڈ نہیں ہے، بالکل ٹرینڈ نہیں ہے۔ نعیم صاحب مجھے ایک بات بتائیں، ان کو سزائے موت برقرار ہے؟ یہ ہو سکتا ہے ابھی سپریم کورٹ کا رجوع کر لیں، اور سپریم کورٹ پہ بھی یہ سزا قائم رہے گی، عمر قید میں نہیں بدلے گی، میرا خیال ہے، کیونکہ میری ایک دو قانون دانوں سے بات ہو رہی تھی، انہوں نے یہ کہا۔ لیکن ہر مجرم کو اس کا ایک قانونی حق ہے کہ وہ اپنی صفائی میں وکیل کرے، اپنی صفائی میں اپیل کرے، آخر تک جائیں۔ ان کو سزائے موت کب ہوتی ہے؟ جب ہوگی وہ بھی ایک خبر ہوگی، لیکن ایسے کیسز میں نعیم صاحب کنٹرول تب بھی ہو سکتا ہے۔ ابھی سی سی ڈی نے بڑے پکڑے لوگوں کو انکاؤنٹرز کیا، ان کے ساتھی چھڑانے کے لیے آئے، ڈکیتوں کا دوران ڈکیتی جو ریپ کرتے تھے ان کو، اور جو خواتین کو چھیڑتے تھے، نیفے میں پسٹل چل گئیں، یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہوئی، تو کچھ گراف آپ کے سامنے، کچھ نہیں، کافی گراف آپ کے سامنے نیچے آیا۔ ورنہ یہ بڑی عید بھی گزری، چھوٹی عید بھی گزری، آپ کو یاد ہے جب عید ہوتی تھی تو بینک سے پیسہ بندہ لے کے نکلا ہے تو وہیں پہ ڈکیتی ہو جائے، ڈکیتیاں کم ہوئی۔ اور سب سے بڑی بات، آپ کے علاقوں میں جو کنٹوٹے بدماش تھے، مرزا پور ٹائپ، ترپاٹھیس ٹائپ جو بدماش تھے، جن کے ڈیروں پہ لوگوں کی انسلٹ ہوا کرتی تھی، وہ انڈر گراؤنڈ چلے گئے۔ کیوں چلے گئے؟ ان کو یہ خیال ہے کہ نیفے میں گولی نہ چل جائے اور ساتھی چھڑانے نہ آ جائے۔ لیکن ریپ کیس اس ٹائپ کی حرکتیں جو عام آدمی، جو سوشل اینیملز ہیں، جو عام لوگوں کی ایک ڈیسنٹ روپ کے اندر بھیڑیے گلی محلے میں جو بچوں کے شکاری وہ موجود ہے، آئے دن کیس آ رہے ہیں سامنے۔ پتہ ہمیں کو کس کا لگ چلتا ہے؟ جس کی ویڈیو بنتی ہے۔ یہ ایک ہی صورت ہے، آپ ترمیم کر رہے ہیں۔ ابھی آپ نے انٹرو میں ایک بات بتائی کہ ایک نیا قانون آ رہا ہے، وہ بھی ترمیم کر کے آئے گا نا، جو پہلے سے قانون موجود ہے اس میں ترمیم کر کے ایک ونگ کو اس سے الگ کریں گے۔ تو اس کے لیے نعیم صاحب میری آپ کے اس پروگرام سے توسط سے ایک اپیل ہے ارباب اختیار سے کہ ایک چھوٹی سی ترمیم اور کریں۔ ایک تو سزاؤں کو یقینی بنایا جائے، دوسرا یہ کہ یہ جو سزائے موت ہے گینگ ریپس کو، بڑے پیمانے پہ منشیات فروش کو، اور بچوں کے ساتھ زیادتی والے کو، دوران ڈکیتی والے کو، اور غدار کو، ان کی سزاؤں کو سریں عام سزا دی جائے۔ چھوٹی سی ترمیم ہونی ہے، اور یہ کوئی ایسی بڑی بات نہیں ہے۔ آپ کے باقی عرب ممالک کے اندر جرم کو، کوئی بھی جرم ہو، جو سزا سر قلم کرنا ہے اگر وہاں پہ تو سر عام سر قلم کیا جاتا ہے، اگر لٹکانا ہے تو سر عام لٹکایا جاتا ہے۔ اور وہاں کی اس طرح کے کیسوں کی ریشو نکال لیں اور ہمارے جیسے کنٹریز کی ریشو نکال لیں، آپ کو زمین آسمان کا فرق نکلے گا۔ جس دن جس دن اس طرح کے ملزموں کو سزا، آپ کو پھانسی گھاٹ نیا نہیں بنانا، آپ نے کوئی نیا اسٹیڈیم، پھانسی اسٹیڈیم نہیں بنانا، بالکل نہیں بنانے کی ضرورت۔ کرینیں موجود ہیں، ڈیولپمنٹ کے بڑے کام ہو رہے ہیں، آپ کی اللہ ان کو اور توفیق دے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز صاحبہ، پورے پنجاب کے اندر ڈیولپمنٹ چل رہی ہے، اور کرینیں ہر ڈسٹرکٹ میں، ہر تحصیل میں موجود ہیں۔ جہاں پہ یہ واقعہ ہو، کوئی ایک گراؤنڈ، کوئی ایک سڑک، کوئی چوک، کوئی ایک میدان، وہاں پہ کرین لے جائی جائے اور اس طرح کے ملزم کو لٹکا دیا جائے سیدھا،
اور 3 دن تک لٹکا رہے, کوے نوچتے رہیں, کوئی اس کے قریب نہ جائے. میں آپ کو دعوے سے کہتا ہوں اس طرح کی سزا جب سامنے ہوگی, سزا ہوگی, آپ کو نیفے میں گولی چلنا اور ساتھیوں کے چھڑانے کا رزلٹ آپ کے سامنے ہے. اور یہ لیگلی بات کر رہا ہوں میں, کوئی ان لیگل بات نہیں کر رہا. عدالت نے سزا دی ہے, کسی عام آدمی یا کسی اس نے نہیں دی, کسی ادارے نے نہیں دی, کسی انویسٹیگیشن میں نہیں ہوا کہ اس کو سزائے موت دے دی جائے. انہیں گلٹی ناٹ گلٹی کیا نا انویسٹیگیشن نے, اور ناٹ گلٹی کو بھی عدالت نے جب پرکھا تو پتہ لگا گلٹی ہے. اور بہت ساری جگہوں پہ ایسا بھی ہوتا ہے جو گلٹی ہوتا ہے عدالت کو ناٹ گلٹی کر دیتی ہے. تو جب تک یہ سزائے موت کا جو عمل ہے لوگوں کو نہیں دکھایا جائے گا, جب تک عملی مظاہرہ نہیں ہوگا, تو اس طرح کے موٹر وے, سیالکوٹ موٹر وے, یہ موٹر وے, فلانی چونگ, فلانا اڈا, فلانا ڈیرا, فلانی چیز, یہ واقع ہوتے رہیں.